بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم۔ میرے محترم بھائیو، دوستو، بزرگو اور ڈیلی تعلیم چینل کو دیکھنے والو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک روپیہ خرچ کرو اور اللہ تعالیٰ سے 10 روپے لے لو۔ حضرت عبداللہ بن محمد بن عائشہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کھڑا تھا کہ ایک فقیر آیا اور آپ سے سوال کیا، تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے حضرت حسن یا حضرت حسین میں سے کسی سے کہا کہ اپنی والدہ کے پاس جاؤ اور ان سے کہو آپ کے پاس جو ابا جان نے 6 درہم رکھوائے تھے وہ ان میں سے ایک دے دو۔ تو حضرت حسن یا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اماں جان کے پاس گئے اور انہوں نے واپس آ کر کہا کہ امی جان کہہ رہی ہیں کہ جو 6 درہم آپ نے رکھوائے تھے وہ تو آٹے کے لیے رکھوائے تھے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ کسی بھی بندے کا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا اور سچا ثابت نہیں ہو سکتا جب تک کہ جو اس کے پاس ہے اس سے زیادہ اعتماد اس چیز پر نہ ہو جائے جو اللہ تعالیٰ کے خزانوں میں ہے۔ جاؤ اپنی والدہ سے کہو کہ 6 کے 6 درہم مجھے بھیج دیں۔ چنانچہ انہوں نے 6 کے 6 درہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھجوا دیے، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 کے 6 درہم اس فقیر کو دے دیے۔ راوی کہتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی اپنی جگہ سے بھی نہ اٹھے تھے کہ ایک آدمی ان کے پاس سے گزرا جو اپنا اونٹ بیچنا چاہتا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے پوچھا کہ اونٹ کتنے میں دو گے؟ اس نے کہا 140 درہم میں دوں گا۔ آپ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے دے دو اور اسے یہاں باندھ دو، لیکن میں اس کی قیمت تمہیں کچھ عرصہ بعد ادا کروں گا۔ وہ آدمی اس پر رضامند ہو گیا اور اس نے اونٹ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس باندھا اور چلا گیا۔ ابھی تھوڑی دیر ہی گزری تھی کہ ایک اور آدمی آیا، اس نے کہا کہ یہ اونٹ کس کا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہ اونٹ میرا ہے۔ اور اس نے پوچھا کیا آپ اس کو بیچیں گے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جی ہاں، میں اس کو فروخت کرنا چاہتا ہوں۔ تو آپ سے اس نے پوچھا کہ یہ کتنے میں آپ فروخت کریں گے؟ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں اسے 200 درہم میں فروخت کروں گا۔ وہ شخص اس پر رضامند ہو گیا اور اس نے 200 درہم دیے اور وہ چلتا بنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس سے اونٹ خریدا تھا اس شخص کو 140 درہم ادا کیے اور باقی 60 درہم لا کر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش کر دیے۔ انہوں نے پوچھا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ وہ ہے جس کا اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی ہم سے وعدہ کیا ہے، جس سورۃ انعام میں جس کا ترجمہ ہے کہ جو شخص نیک کام کرے گا اس کو اس کے 10 حصے ملیں گے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے 6 درہم اللہ کے راستے میں خرچ کیے، اللہ تعالیٰ نے اس کا 60 درہم آپ کو عطا کر دیا۔ تو میرے محترم بھائیو دوستو، اللہ تعالیٰ کتنے ہی قدردان ہیں، کتنے ہی مہربان ہیں کہ بندے کی اللہ تعالیٰ نیت کو دیکھتے ہیں، بندے کے خلوص کو دیکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو مال کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کون اخلاص کے ساتھ، کون صدقے دل کے ساتھ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اتنے غیور ذات ہیں کہ اپنے بندے کو 1 روپیہ خرچ کرنے پر اس کو بڑھا چڑھا کر 10 گنا عطا فرماتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی یہی معاملہ کیا کہ انہوں نے 6 درہم خرچ کیے، اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں 60 درہم ان کو عطا کیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کتنا ہم پہ احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہم 1 روپیہ خرچ کرتے ہیں تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ہمیں 10 گنا بڑھا چڑھا کر عطا فرماتے ہیں۔ تو دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔